میں انور رضا قریشی کو آواز دوں گا کہ آپ مائک پہ تشریف لائیں اور چند منٹ ہی صحیح آپ نعت شریف سنا کر ہمیں مدینے کی سیر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام على يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. موسوي لا لزار پھرتے ہیں موسوي لا السلام علیکم.